बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। 20,45,900 मुहाजिरीन रजा कराना तौर पर अफगानिस्तान वापस पहुंचे हैं, जबकि जबरदस्ती मुल्क बदर करने की तादाद भी लाखों में है, जो कि 12,19,900 उनकी तादाद बनती है जिनको मुल्क बदर जो है वो जबरदस्ती किया गया है। यूएनएचसीआर की जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर अब एक डेटा जो है वो जारी किया गया है, जिसमें अफगान मुहाजिरीन जिस तादाद में वापस अफगानिस्तान पहुंचे हैं उसकी एक फहरिस्त जो है वो जारी की गई है। तो यूएनएचसीआर ने जो डेटा शेयर किया है वो दोनों ममालिक का है, यानी पाकिस्तान का भी और साथ में ईरान का भी, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान के साथ साथ ईरान भी रिपेट्रिएशन जो है अफगान मुहाजिरीन की कर रहा है। और दोनों ममालिक का एक ही मौक़िफ़ है कि जो अफगान मुहाजिरीन को इन दोनों ममालिक ने अपनी सरजमीन में पनाह दिया हुआ था, वो मुख्तलिफ अक़साम के जो क्राइम हैं या मुख्तलिफ अक़साम के जो इल्लीगल एक्टिविटीज़ थे उनमें मुलव्वस थे, जिसकी वजह से अब उनको मुल्क बदर जो है वो किया जा रहा है। यूएनएचसीआर ने जो डेटा शेयर किया है उसमें अलग अलग डेटा है। एक तो ईरान का उन्होंने पर्टिकुलरली बताया है कि ईरान से कितने मुहाजिरीन रजा कराना तौर पर वापस पहुंचे हैं और कितनों को ईरान ने जबरदस्ती डिपोर्ट किया है। और इसके साथ साथ पाकिस्तान का भी बताया है कि पाकिस्तान ने कितने अफगान मुहाजिरीन को अब तक डिपोर्ट किया है और कितने मुहाजिरीन पाकिस्तान से अब तक रजा कराना तौर पर वापस गए हैं। तो यूएनएचसीआर के इन दोनों रिपोर्ट्स के ऊपर हम बात करेंगे तफसीलन और दोनों ममालिक के हवाले से बात करेंगे, क्योंकि इस वक्त बात अगर हो रही है तो वो हो रही है रेफ्यूजीज की, कि रेफ्यूजीज जो है वो मुख्तलिफ ममालिक से जो डिपोर्ट करने की एक जो लहर चल पड़ी है कि हर ममालिक जो है वो अपने मुल्कों में जो इलीगल लोग वहाँ पे मुकीम होते हैं उनको डिपोर्ट कर रहे हैं या उनकी मुल्क बदरी जो है जो फेज जो है वो स्टार्ट किया हुआ है। तो इस हवाले से हम सिर्फ बिलखुसूस बात करेंगे रेफ्यूजीज और अफगान जो रेफ्यूजीज वापस गए हैं। तो पहले हम ईरान के हवाले से ये डेटा मैं आपके साथ शेयर करूंगी, क्योंकि ईरान ने मैसिव लेवल पर जाकर मुहाजिरीन को वापस मुल्क बदर किया है। यूएनएचसीआर ने दोनों का डेटा शेयर करते हुए इस बात का भी उसमें जिक्र किया है कि जब दोनों ममालिक यानी पाकिस्तान और ईरान से जिस कदर मुहाजिरीन की वापसी हो रही है और जिस कदर मुहाजिरीन को वापस डिपोर्ट किया जा रहा है, तो उससे ना सिर्फ मुहाजिरीन मुश्किलात में है बल्कि अफगानिस्तान की सरजमीन में इस वक्त इंसानी बहरान शिद्दत इख्तियार कर चुका है। और जो अफगानिस्तान की उबूरी यानी तालिबान हुकूमत है वो अब इन रेफ्यूजीज को सपोर्ट करने में, चाहे वो फाइनेंशियली हो, चाहे उनको जॉब स्किल्स प्रोवाइड करना हो, चाहे एजुकेशन के हवाले से हो, चाहे हेल्थ सेक्टर के हवाले से हो, तो उन तमाम में अब अफगानिस्तान जो है वो बिल्कुल जिसे हम कहें कि इस इंसानी बहरान में वो पिसा हुआ है। और जो रिटर्नीज वापस जा रहे हैं, यूएनएचसीआर ने ये एक इंकशाफ किया है कि बहुत सारे उसमें से जो बच्चे या जो खवातीन हैं वो ज्यादा इफेक्ट जो है वो इससे हो रहे हैं। और जितने भी रिटर्नीज के अलावा जो डिपोर्टीज वापस पहुंच रहे हैं अफगानिस्तान, वो बहुत सारे जो उनके साथ जो मिसबिहेव है या मिसट्रीट किया गया है या हिरासत किया गया है और उनको जिस तरीके से ट्रीटमेंट दी गई थी जब उनको वापस डिपोर्ट किया जा रहा था, तो उन तमाम का भी उन्होंने जिक्र किया है कि वो किस तरह से किस मुश्किलात से वो दो चार होने के बाद वो अफगानिस्तान जो है वो पहुंचे हैं। ईरान ने अब तक जो ईरान से रिटर्नीज की तादाद जो है वो यूएनएचसीआर के डेटा के मुताबिक 20,45,900 अफगान मुहाजिरीन ने रजा कराना तौर पर ईरान से इनखला किया और वो वापस अफगानिस्तान पहुंचे हैं। और ये कोई कम डेटा नहीं है या कम नंबर्स नहीं है, फिगर नहीं है कि अगर हम बात करें कि 20 लाख ही तो वापस गए, लेकिन 20,45,900 मुहाजिरीन खुद रजा कराना तौर पर ईरान से वापस गए हैं। तो जो पाकिस्तान का डेटा जब मैं आपके साथ शेयर करूंगी तो आप लोगों को खुद ब खुद इस चीज का अंदाजा हो जाएगा कि वाकईतन ईरान से जो रजा कराना तौर पर वापस जाने की शरह है या वापस जाने की जो तादाद है वो पाकिस्तान से किस हद तक तेज है, जिसमें आपको इस चीज का अंदाजा होगा कि दोनों ममालिक के दरमियान जो पॉलिसीज हैं या दोनों ममालिक के दरमियान जो रेफ्यूजीज को लेकर जो पॉलिसीज बनाई गई, या अगर हमने जो रिपेट्रिएशन का एक अमल शुरू किया तो उस
اس حوالے سے بھی جو پالیسیز بنائی گئی تو کس حد تک کس ملک میں رہنے والے پناہ گزینوں نے اس کو سیریس لے لیا. تو ایک دفعہ پھر میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی کہ ایران سے جو ریٹرنیز کی تعداد ہے وہ 20,45,900 ہے. اچھا ڈپورٹیشن کی اگر بات کریں ایران سے کہ کتنی تعداد میں ڈپورٹیشن ہوئی ہے تو وہ بھی کم نہیں ہے, وہ بھی 12,19,900 ڈپورٹیشن جو ہے وہ ایران سے ہوئی ہے. تو اگر ٹوٹل ہم دونوں کو دیکھیں ریٹرنیز کو اور اس کے علاوہ ڈپورٹیز کو بھی دیکھ لیں تو یہ تقریباً 30 لاکھ جو ہے وہ کراس کر جاتا ہے کہ 30 لاکھ پلس جو لوگ ہیں وہ ایران سے اب تک واپس افغانستان پہنچ چکے ہیں. اس کے علاوہ مارچ 25 سے لے کر 10 ستمبر 2025 تک صرف 17,62,000 جو لوگ تھے وہ افغانستان واپس پہنچے ہیں ایران سے, جس میں سے 60% ان لوگوں کی بنتی ہے, 60% وہ لوگ تھے جن کو ایران نے ڈپورٹ کیا تھا, زبردستی ڈپورٹ کیا تھا. اس میں ایک چیز یہ تھی کہ جو بیچ میں ایران اور اسرائیل کی جنگ آئی تھی تو اس میں یہ جو ڈپورٹیشن کی جو فگر تھا وہ بہت ہی زیادہ ہائر پہ چلا گیا تھا, یعنی پیک کو کراس کر گیا تھا, جو کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ منتھلی وائز جو UNHCR نے پھر بتایا ہے کہ کس طریقے سے ایران نے سٹارٹ کیا اور اس کے بعد وہ شدت اختیار کرتا چلا گیا ہے. اچھا جنوری میں ایران نے صرف 62,000 جو ہے وہ ڈپورٹ بھی کیا اور اس میں سے ریٹرنیز بھی تھی, حالانکہ اس وقت اسرائیل اور ایران کی جنگ کا اور ان تمام تر چیزوں کا کچھ بھی نہیں تھا, لیکن اس کے باوجود ایران سے تقریباً 62,000 جو ہے وہ لوگ واپس افغانستان پہنچے. اس کے علاوہ فروری کی اگر ہم بات کریں تو فروری میں 55,000, مارچ کی اگر بات کریں تو تقریباً 60,000 لوگ جو ہے وہ واپس ایران سے افغانستان پہنچے ہیں. اپریل کی اگر بات کریں تو 78,000 جو مہاجرین تھے وہ واپس پہنچے ہیں افغانستان. اس کے علاوہ مئی کی اگر بات کریں تو مئی کے دوران 1,12,000 جو مہاجرین تھے وہ واپس پہنچے ہیں. اس کے بعد جب جون کی بات کریں تو 2,18,000, اسی طریقے سے یہ انکریز ہوتا جا رہا ہے. آپ کو یاد اگر دوبارہ سے میں بتا دوں تو جنوری میں یہ 62,000 تھا, اس کے بعد جب یہ مئی پہ پہنچا تو یہ 1 لاکھ کو کراس کر چکا تھا, اس کے بعد جون میں یہ 2 لاکھ کو کراس کر گیا, اس کے بعد جولائی میں یہ 4,60,000 مہاجرین جو ہے وہ واپس پہنچے ہیں. اس کے بعد اگر ہم بات کریں اگست کی تو یہ جو پچھلا مہینہ گزرا تھا تو اس میں 1,22,000 مہاجرین صرف ایران سے واپس افغانستان جو ہے وہ پہنچے ہیں. اور صرف یہ جو سپٹمبر کا فرسٹ جو ویک گزرا ہے, یعنی یہ جو 11 ڈیز گزرے ہیں, ان 11 دنوں کے اندر ایران سے جو واپس آنے کی شرح ہے یا ایران سے واپس آنے کا جو فگر ہے ہمارے پاس وہ ہے 45,000. یعنی صرف 11 دنوں کے اندر ایران نے 45,000 مہاجرین کو واپس افغانستان بھجوایا, جس میں سے جو ڈپورٹیز تھی اس 45,000 میں سے ڈپورٹیز کی جو تعداد تھی وہ 31,000 تھی, جو کہ 4 سپٹمبر سے لے کر 10 سپٹمبر تک کا ڈیٹا ہے کہ 4 سے لے کر 10 سپٹمبر تک 31,000 لوگوں کو ایران نے ڈپورٹ کیا ہے. اور اس میں سے 45 میں سے اب جو بچ گئے ہیں وہ لوگ ہیں جو ریٹرن ہوئے ہیں, یعنی جو رضاکارانہ طور پر واپس آئے ہیں. اس میں UNHCR نے اس بات کو بھی بتایا کہ جو ریٹرنیز یا جو ڈپورٹیز تھی جب ایران سے شروع ہوا تھا انیشل ڈیز میں تو یہ 3,500 جو ہے وہ لگ بھگ تھا کہ پر ڈے کے حساب سے 3,500 جو ہے وہ واپس جا رہے تھے, لیکن اس کے بعد یہ ڈیلی بیسس پر جو واپس آنے کی یا رپورٹ کرنے کی جو شرح تھی وہ 8,000 کو کراس کر گیا کہ ایک دن میں 8,000 لوگوں کو واپس ایران افغانستان واپس بھجوا رہا تھا. صرف 2025 میں جو ڈپورٹیز ہیں ایران سے ریفیوجیز ریٹرنیز نہیں صرف ڈپورٹیز کا انہوں نے یہ ذکر کیا ہے 2025 کے اندر, وہ ہے 4,60,000 جو لوگ تھے وہ ایران سے ڈپورٹ ہوئے ہیں جن کو ایران نے نکالا ہے اپنے ملک سے. تو یہ جو پالیسیز ہیں ایران کے اور پاکستان کے درمیان کے, وہاں پہ جو مہاجرین تھے انہوں نے اس ریپیٹریشن کے عمل کو اس فیز کو بہت ہی زیادہ سیریسلی لیا, جس کی وجہ سے ہمیں جو ریٹرنیز کی تعداد ہے وہ 20 لاکھ پلس ہے اور جو ڈپورٹیز کی تعداد ہے وہ بھی 12 لاکھ پلس ہے. تو یہ ٹوٹل ملا کے 30 لاکھ سے ابو جو ریفیوجیز ہے وہ ایران سے اب تک واپس افغانستان
پہنچ چکے ہیں، جس میں سے بہت سارے وہ تھے جو اسائلم سیکرز تھے، یعنی جنہوں نے جان کا خطرہ یا ان کے ملک میں جس کسی بھی وجہ سے ان کو جانی خطرہ تھا تو انہوں نے اسائلم کے لیے وہاں پر اپلائی کیا ہوا تھا، ان کو بھی واپس بھجوایا ہے۔ جو ویزا پہ آئے تھے ان کو بھی واپس بھجوایا ہے۔ جو اس کے علاوہ ان کے پاس جو ACC کارڈ تھا یعنی افغان سٹیزن کارڈ والے تھے ان کو بھی واپس بھجوایا ہے۔ انڈاکیومنٹڈ ان رجسٹرڈ جو الیگل امیگرینٹس تھے ان کو بھی واپس بھجوایا ہے۔ اور جس طریقے سے پاکستان میں پیور کارڈ تھا، ان کے کارڈ کا میں نام لکھنا بھول گئی تھی تو وہ نام مجھے یاد نہیں آ رہا، جو کارڈ ہولڈرز تھے ان کو بھی واپس بھجوا رہے ہیں۔ تو ابھی ویڈیو کا ٹائم جو ہے وہ زیادہ ہو گیا ہے، میں نیکسٹ ویڈیو میں پاکستان کی جو ٹوٹل تفصیلات ہیں کہ کتنے مہاجرین کب سے کب تک واپس گئے، ایون جو ایئرس ہیں ہم نے کب سے شروع کیا تھا 2023 کا بھی بتاؤں گی، لیکن اس سے پہلے جو سال گزرے ہیں اس کا بھی میں آپ کو بتاؤں گی کہ کتنے مہاجرین جو ہے وہ پاکستان سے رضاکارانہ طور پر واپس جا رہے تھے۔ تو وہ تمام تر تفصیلات میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ یہ ویڈیو اگر آپ لوگوں کو پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی مجھے آگاہ کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملوں گی، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔